थैंक यू वेरी मच सर। ये जो बात हुई सर, बहुत दिनों से मैं इस पे लगा हूँ और मैं सेक्रेटरी साहब से भी मेरी ये डिस्कशन हुई है सर। सर मैं समझता हूँ ये जो कागज़ की छपाई का जो ये सारा निज़ाम है, आई डोंट नो, इसको मैं फालतू तो नहीं कह सकता, लेकिन मैं इसको सिर्फ इतना कहूँगा कि ये हमारे करोड़ों रुपए ज़ाया होते हैं। सर कागज़ हमारे घर आता है, कागज़ हमारे लॉज आता है, कागज़ एक दिन पहले मिलता है, कागज़ इधर मिलता है। सर नया ज़माना है, नए ज़माने में मेरे ख़्याल में सेनेट में जितने 100 सेनेटर्स हैं और मेरे ख़्याल में 400 के 500 मुलाजिमीन हैं। इन माहौल में क्यों ये सब कुछ ईमेल्स पे क्यों नहीं हो रहा? मैं सर ये रिक्वेस्ट करूँगा कि इन प्रिंटिंग्स पे पाबंदी लगाई जाए। ये पैसों का ज़िया है और तमाम तर कार्रवाई और मामलात सॉफ्ट में किए जाएं। इतना कोई मुश्किल काम नहीं है। इधर हम सबके सामने रोज़ाना कागज़ात रखने के बजाय, रोज़ाना पैड्स रखने के बजाय एक कंप्यूटर लगा ले, जो मेरे ख़्याल में ज़्यादातर पार्लियामेंट्स में अब लगे हुए हैं, और उन कंप्यूटर्स के थ्रू हर सेनेटर अपने लिए लैपटॉप ले सकता है। टैबलेट्स ना दे, सरकारी ख़र्चा ख़त्म करें, सरकारी ख़र्चा ख़त्म करें। नासिर साहब सब तमाम तर सेनेटर्स को लैपटॉप गिफ्ट कर देंगे, वो बड़े कमाली बंदे हैं। नासिर साहब ने वो तोड़ देना, तोड़ने नहीं, आजकल तोड़ने, वो पहले तोड़ते थे जी, अभी तो जोड़ते हैं। सर इसके साथ साथ मैं एक बात करूंगा, आइन और दस्तूर लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन को अपने इख्तियारात देते हैं। लेकिन सर बड़ी अफसोस के साथ मुझे आज ये कहना पड़ा कि आज आप एक पार्लियामेंट्री लीडर को, जो एक पार्लियामेंट्री पार्टी लीडर है, उसको आप लीडर ऑफ द अपोजिशन भी बोल रहे हैं, उसको आप लीडर ऑफ द अपोजिशन का कानूनी इख्तियार भी दे रहे हैं। तो सर मेरे ख्याल में इस तरह नहीं होना चाहिए। पहले तो आईनी तौर पे आप देखें इस मसले को, जैसे कि ही लीडर ऑफ द हाउस जितना इम्पोर्टेंट है, उतना ही लीडर ऑफ द अपोजिशन भी इम्पोर्टेंट है। और मेरे ख्याल में बजाय इसके कि हम आज़ाद ग्रुप के पार्लियामेंट्री लीडर, क्योंकि वो तो अब अदालत ने बोल दिया कि दे आर नॉट पीटीआई, तो आज़ाद ग्रुप के पार्लियामेंट्री लीडर को आप लीडर ऑफ द अपोजिशन का रुतबा दे रहे हैं, मेरे ख्याल में ये ठीक नहीं है। और इधर सर जो माहौल हुआ बदकिस्मती से, मेरे बुज़ुर्ग हैं सब, लेकिन फ्लोर क्रॉसिंग ना कल डिफेंड हो सकता था, ना आज डिफेंड हो सकता है, और ना कल डिफेंड हो सकेगा। हाँ, हम तब भी सुनते थे कि ज़मीर जाग गया, ज़मीर जाग गया, और जागे हुए ज़मीर ने वोट दे दिए। जो आज चीख रहे, इनको आप ला के खड़ा करें और इनको बोलें कि आप इतना अहद दे दे कि आप पीटीआई में पैदा भी हुए हैं और आप पीटीआई में मरेंगे भी। लोटों की बात वो करते हैं जो खुद लोटों की तौहीन है, जो तमाम तर पाकिस्तान के लोटे जमा होके एक नज़रिए में खड़े हो गए, और वो आज इस तमाम पार्लियामान को ये बात कर रहे हैं। सर ये कल भी ठीक नहीं था, ये आज भी ठीक नहीं है। आई नो योर इनर सेल्फ कैन नॉट डिग्निफाई दिस, दैट्स अनदर थिंग। दिस कैन नॉट बी डिफेंडेड, दिस कैन नॉट बी ऑफेंडेड, क्योंकि स्टेट में ये तरीक़ेकार चलता रहा है। अगर ये तरीक़ेकार ना होता तो आज हम इधर ना पहुंचते होते। मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि इस अमल को डिफेंड नहीं किया जा सकता। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि कानून में इसके तौर तरीके हैं, उन तौर तरीक़ों को अपनाना चाहिए। लेकिन आई एज अ पार्लियामेंट्री पार्टी लीडर, और मौलाना अताउर रहमान साहब एज अ पार्लियामेंट्री पार्टी लीडर, और इसाक डार अंकल एज द पार्लियामेंट्री पार्टी लीडर, अगर हमारी पार्टी में से कोई हमारे नज़रिए के अगेंस्ट जाएगा, स्किप होगा, उसको हम डिफेंड नहीं कर सकते। हाँ, अगर पराए आके हमें वोट दें या आपको वोट दें, तो फिर ऑब्वियसली वी देन नीड
اور ٹو میک ایکسکیوزز فار دیم. Thank میرے خیال میں ان وضاحتوں میں نہیں جانا Thank you. چاہیے, Thank you. اور جمہوری نظام میں اس عمل کو کبھی بھی سپورٹ نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے, ایک عمل ہو گیا, وہ چودھری شجاعت صاحب کہتے تھے مٹی پاؤ, مٹی پاؤ, اس کو جتنا چھیڑو گے یہ گندا عمل ہے, یہ کوئی اچھا عمل نہیں ہے. Thank you. اور میں آخر میں یہ کہوں گا سر, ہمارے پشتوں میں غلبیل بولتے ہیں سر, وہ چاننا ہوتا ہے بڑا. وہ ہمارے پشتوں میں ایک محاورہ ہے کہ چاننا جو ہے غلبیل, وہ کزے کو, کزا جو لوٹا تو نہیں کہوں گا لیکن اسی کی طرح کہ اس کو کہتے ہیں کہ آپ میں 2 سوراخ ہے. تو آج سوراخوں سے بھرے ہوئے لوگ ادھر اشارے کر رہے ہیں کہ آپ میں 2 سوراخ ہیں, ادھر تو 2 سوراخ ہے, ادھر تو سوراخ ہی سوراخ ہے. تھینک یو جی. تھینک یو ویری مچ سر. یہ جو بات ہوئی سر, بہت دنوں سے میں اس پہ لگا ہوں, اور میں سیکرٹری صاحب سے بھی میری یہ ڈسکشن ہوئی ہے سر. سر میں سمجھتا ہوں یہ جو کاغذ کی چھپائی کا جو یہ سارا نظام ہے, آئی ڈونٹ نو, اس کو میں فالتو تو نہیں کہہ سکتا, لیکن میں اس کو صرف اتنا کہوں گا کہ یہ ہمارے کروڑوں روپے ضائع ہوتے ہیں. سر کاغذ ہمارے گھر آتا ہے, کاغذ ہمارے لاج آتا ہے, کاغذ ایک دن پہلے ملتا ہے, کاغذ ادھر ملتا ہے. سر نیا زمانہ ہے, نئے زمانے میں میرے خیال میں سینٹ میں جتنے 100 سینیٹرز ہیں, اور میرے خیال میں 400 کے 500 ملازمین ہیں. ان ماحول میں کیوں یہ سب کچھ ای میلز پہ کیوں نہیں ہو رہا؟ میں سر یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ان پرنٹنگز پہ پابندی لگائی جائے. یہ پیسوں کا ضیاع ہے, اور تمام تر کارروائی اور معاملات سافٹ میں کیے جائیں. اتنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. ادھر ہم سب کے سامنے روزانہ کاغذات رکھنے کے بجائے, روزانہ پیڈز رکھنے کے بجائے ایک کمپیوٹر لگا لیں, جو میرے خیال میں زیادہ تر پارلیمنٹس میں اب لگے ہوئے ہیں, اور ان کمپیوٹرز کے تھرو ہر سینیٹر اپنے لیے لیپ ٹاپ لے سکتا ہے. ٹیبلٹس نہ دیں, سرکاری خرچہ ختم کریں, سرکاری خرچہ ختم کریں. ناصر صاحب سب تمام تر سینیٹرز کو لیپ ٹاپ گفٹ کر دیں گے, وہ بڑے کمالی بندے ہیں. ناصر صاحب نے وہ توڑ دینا. توڑنے نہیں, آج کل توڑنے, وہ پہلے توڑتے تھے جی, ابھی تو جوڑتے ہیں. سر اس کے ساتھ ساتھ میں ایک بات کروں گا. آئین اور دستور لیڈر آف دا ہاؤس اور لیڈر آف دا اپوزیشن کو اپنے اختیارات دیتا ہے, لیکن سر بڑی افسوس کے ساتھ مجھے آج یہ کہنا پڑا کہ آج آپ ایک پارلیمنٹری لیڈر کو, جو ایک پارلیمنٹری پارٹی لیڈر ہے, اس کو آپ لیڈر آف دا اپوزیشن بھی بول رہے ہیں, اس کو آپ لیڈر آف دا اپوزیشن کا قانونی اختیار بھی دے رہے ہیں. تو سر میرے خیال میں اس طرح نہیں ہونا چاہیے. پہلے تو آئینی طور پہ آپ دیکھیں اس مسئلے کو, جیسے کہ ہی لیڈر آف دا ہاؤس جتنا امپورٹنٹ ہے, اتنا ہی لیڈر آف دا اپوزیشن بھی امپورٹنٹ ہے. اور میرے خیال میں بجائے اس کے کہ ہم آزاد گروپ کے پارلیمنٹری لیڈر, کیونکہ وہ تو اب عدالت نے بول دیا کہ دے آر ناٹ پی ٹی آئی, تو آزاد گروپ کے پارلیمنٹری لیڈر کو آپ لیڈر آف دا اپوزیشن کا رتبہ دے رہے ہیں. میرے خیال میں یہ ٹھیک نہیں ہے. اور ادھر سر جو ماحول ہوا بدقسمتی سے, میرے بزرگ ہیں سب, لیکن فلور کراسنگ نہ کل ڈیفینڈ ہو سکتا تھا, نہ آج ڈیفینڈ ہو سکتا ہے, اور نہ کل ڈیفینڈ ہو سکے گا. ہاں ہم تب بھی سنتے تھے کہ ضمیر جاگ گیا, ضمیر جاگ گیا, اور جاگے ہوئے ضمیر نے ووٹ دے دیے. جو آج چیخ رہے, ان کو آپ لا کے کھڑا کریں اور ان کو بولیں کہ آپ اتنا عہد دے دیں کہ آپ پی ٹی آئی میں پیدا بھی ہوئے ہیں اور آپ پی ٹی آئی میں مریں گے بھی. لوٹوں کی بات وہ کرتے ہیں جو خود لوٹوں کی توہین ہے, جو تمام تر پاکستان کے لوٹے جمع ہو کے ایک نظریے میں کھڑے ہو گئے, اور وہ آج اس تمام پارلیمان کو یہ بات کر رہے ہیں. سر یہ کل بھی ٹھیک نہیں تھا, یہ آج بھی ٹھیک نہیں ہے. I know your inner self cannot dignify this. That's another thing. This cannot be defended. This cannot be offended.
کیونکہ اسٹیٹ میں یہ طریقہ کار چلتا رہا ہے. اگر یہ طریقہ کار نہ ہوتا تو آج ہم ادھر نہ پہنچتے ہوتے. میں صرف اتنا کہوں گا کہ اس عمل کو ڈیفینڈ نہیں کیا جا سکتا. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے کہ قانون میں اس کے طور طریقے ہیں, ان طور طریقوں کو اپنانا چاہیے. لیکن ایز اے پارلیمنٹری پارٹی لیڈر, اور مولانا عطاء الرحمان صاحب ایز اے پارلیمنٹری پارٹی لیڈر, اور اسحاق ڈار انکل ایز دا پارلیمنٹری پارٹی لیڈر, اگر ہماری پارٹی میں سے کوئی ہمارے نظریے کے اگینسٹ جائے گا, سکپ ہوگا, اس کو ہم ڈیفینڈ نہیں کر سکتے. ہاں اگر پرائے آ کے ہمیں ووٹ دیں یا آپ کو ووٹ دیں تو پھر obviously we then need اور to make excuses for them. میرے خیال میں ان وضاحتوں میں نہیں جانا چاہیے, اور جمہوری نظام میں اس عمل کو کبھی بھی سپورٹ نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے, ایک عمل ہو گیا, وہ چودھری شجاعت صاحب کہتے تھے مٹی پاؤ, مٹی پاؤ, اس کو جتنا چھیڑو گے یہ گندا عمل ہے, یہ کوئی اچھا عمل نہیں ہے. اور میں آخر میں یہ کہوں گا سر, ہمارے پشتوں میں غلبیل بولتے ہیں سر, وہ چاننا ہوتا ہے بڑا. وہ ہمارے پشتوں میں ایک محاورہ ہے کہ چاننا جو ہے غلبیل, وہ کزے کو, کزا جو لوٹا تو نہیں کہوں گا لیکن اسی کی طرح اس کو کہتے ہیں کہ آپ میں 2 سوراخ ہے. تو آج سوراخوں سے بھرے ہوئے لوگ ادھر اشارے کر رہے ہیں کہ آپ میں 2 سوراخ ہیں. ادھر تو 2 سوراخ ہے, ادھر تو سوراخ ہی سوراخ ہے. تھینک یو جی.